बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रहमतुल्लाह अलैह के मनाक़िब और करामात तो बेशुमार हैं, जिनका अहाता करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। आप उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सिर्फ़ बादशाह ही नहीं बल्कि सिद्क़ व तहक़ीक़ पर अमल पैरा औलिया इकराम के बाग़ का फल आले अली और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगर गोशा हैं। आप इस दुनिया के अज़ीम साइंसदान भी थे। आज की इस वीडियो में हम आपका एक तबीब के साथ इल्मी मुबाहिसा बयान करेंगे, जिससे आपकी इल्मी अज़मत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें, ताकि आपको इस तरह की मालूमाती और मुफीद वीडियोस वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। दोस्तों, एक दफ़ा हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम जब मंसूर के दरबार में पहुँचे तो वहाँ पर एक तबीब एक किताब बादशाह मंसूर को पढ़ कर सुना रहा था। आप भी बैठ कर खामोशी से सुनने लगे। जब वो फारिग हुआ तो आपकी तरफ मुतवज्जे हुआ और मंसूर से पूछा, ये कौन है? बादशाह मंसूर ने जवाब दिया, ये आलम आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तबीब आपसे मुखातिब हुआ और बोला, क्या आप भी इस किताब से कोई फ़ायदा उठाना चाहते हैं? आपने फरमाया, नहीं। उसने कहा, क्यों? आपने फरमाया, जो कुछ मेरे पास है वो इससे कहीं बेहतर है जो तुम्हारे पास है। तबीब बोला, मैं तो ये समझता हूँ कि शायद मैं आपसे ज़्यादा आलिम हूँ। इमाम बोले, अच्छा, तो क्या मैं तुमसे कुछ सवाल कर सकता हूँ? तबीब, ज़रूर पूछिए। इमाम, ये बताओ कि आदमी की खोपड़ी में कसीर जोड़ क्यों होते हैं? ये सीधी स्पॉट क्यों नहीं होती? तबीब बोला, मैं नहीं जानता। इमाम ने फरमाया, अच्छा, पेशानी पर सर की तरह बाल क्यों नहीं होते? तबीब, मैं नहीं जानता। फिर आपने फरमाया, पेशानी पर लकीरें क्यों होती हैं? तबीब बोला, मुझे नहीं मालूम। हज़रत इमाम फिर बोले, आपने फरमाया, आँखों पर अबरू क्यों करार दिए गए हैं? तबीब बोला, मैं नहीं जानता। हज़रत इमाम ने फिर फरमाया, आँखें बिदाम की शक्ल की क्यों होती हैं? तबीब, मैं नहीं जानता। इमाम बोले, नाक दोनों आँखों के दरमियान क्यों है? तबीब, मुझे मालूम नहीं। फिर आपने फरमाया, नाक के सुराख नीचे की तरफ क्यों हैं? तबीब, मालूम नहीं। फिर इमाम फरमाते हैं, होंठ मुंह के सामने क्यों बनाए गए हैं? तबीब, मालूम नहीं। इमाम ने फिर फरमाया, आगे के दांत बारीक और तेज़ और दाढ़ें यानी पिछले दांत चिपटे क्यों होते हैं? तबीब बोले, मुझे नहीं मालूम। हज़रत इमाम बोले, मर्द की दाढ़ी क्यों होती है? तबीब बोला, मुझे नहीं मालूम। इमाम, हथेली और तलवे में बाल क्यों नहीं होते? तबीब, मुझे नहीं मालूम। इमाम, नाखून और बाल बेजान क्यों होते हैं? तबीब, मालूम नहीं। हज़रत इमाम ने फिर फरमाया, दिल सनूबर की शक्ल का क्यों होता है? तबीब बोला, मालूम नहीं। हज़रत इमाम ने फिर सवाल किया, फेफड़े के दो हिस्से क्यों हैं और वो मुतहर्रिक क्यों होते हैं? तबीब ने जवाब दिया, मालूम नहीं। हज़रत इमाम ने फिर सवाल फरमाया, आपने कहा, जिगर गोल क्यों होता है? तबीब ने कहा, मालूम नहीं। हज़रत इमाम ने फरमाया, घुटने का प्याला आगे की तरफ क्यों होता है? तबीब आजिज़ आकर बोला, हज़रत, मालूम नहीं। तब हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ ने फरमाया, मैं खुदाए दाना व बरतर के फ़ज़ल से इन तमाम बातों से वाकिफ़ हूँ। तबीब फ़ौरन बोला, आप फरमाइए,
تاکہ میں بھی فائدہ اٹھا سکوں۔ حضرت امام نے فرمایا، غور سے سن، آدمی کی کھوپڑی میں مختلف جوڑ اس لیے رکھے گئے ہیں تاکہ درد سر اس کو نہ ستائے۔ پھر کہا، سر پر بال اس لیے اگائے تاکہ دماغ تک روغن کی مالش کا اثر جا سکے اور دماغ کے بخارات خارج ہو سکیں، نیز سردی اور گرمی کا بالحاظ وقت لباس بن جائے۔ پھر فرمایا، پیشانی کو بالوں سے خالی رکھا تاکہ آنکھوں تک نور اور روشنی بے رکاوٹ آ سکے۔ پھر فرمایا، پیشانی پر خطوط اس لیے بنائے گئے ہیں تاکہ پسینہ آنکھوں میں نہ جائے۔ پھر فرمایا، آنکھوں کے اوپر ابرو اس لیے بنائے تاکہ آنکھوں تک بقدر ضرورت نور یعنی روشنی پہنچے۔ دیکھو، جب روشنی زیادہ ہو جاتی ہے تو آدمی اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر چیزوں کو دیکھتا ہے۔ پھر فرمایا، ناک دونوں آنکھوں کے درمیان اس لیے ہے تاکہ روشنی کو برابر دو حصوں میں تقسیم کر دے تاکہ روشنی جو ہے وہ معتدل آنکھوں تک پہنچے۔ پھر فرمایا، آنکھوں کو بادام کی شکل اس وجہ سے بنائی تاکہ آنکھوں میں جو دوا سلائی سے لگائی جائے اس میں آسانی ہو اور میل آنسوؤں کے ذریعے سے بآسانی خارج ہو سکے۔ پھر جواب دیا، ناک کے سوراخ نیچے کی طرف اس لیے بنائے تاکہ مغز کا میل وغیرہ اس سے خارج ہو اور خوشبو بذریعہ ہوا دماغ تک جائے اور لقمہ منہ میں رکھتے وقت فوراً معلوم ہو جائے کہ یہ غذا کثیف ہے یا لطیف۔ پھر فرمایا، ہونٹ منہ کے سامنے اس لیے بنائے کہ دماغ کی کثافتیں جو ناک کے ذریعے آئیں منہ میں نہ جا سکیں اور خوراک کو آلودہ نہ کر دیں۔ پھر فرمایا، داڑھی اس لیے بنائی تاکہ مرد اور عورت میں تمیز کی جا سکے، ورنہ بڑا شرمناک طریقہ اختیار کرنا پڑتا۔ پھر ارشاد فرمایا، آگے کے دانت باریک اور تیز اس لیے بنائے گئے تاکہ غذا کو کاٹ کر ٹکڑے ٹکڑے کر سکے، اور داڑھوں کو چوڑے یعنی چپٹا اس لیے بنایا تاکہ وہ غذا کو پیس سکیں۔ پھر جواب دیا، ہاتھوں کی ہتھیلیاں بالوں سے اس لیے خالی رکھیں تاکہ قوت لامسہ یعنی چھونے کی قوت صحیح کام انجام دے سکے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، ناخن اور بالوں میں جان اس لیے نہیں کیونکہ ان کے کاٹنے میں تکلیف کا سامنا بار بار نہ ہو۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، دل کو صنوبر شکل کا اس لیے بنایا گیا تاکہ اس کی باریک نوک پھیپھڑوں میں داخل ہو کر ان کی ہوا سے ٹھنڈی رہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، پھیپھڑوں کو دو حصوں میں اس وجہ سے تقسیم کیا گیا کہ دل دونوں طرف سے ہوا حاصل کر سکے۔ پھر آپ نے جواب دیا، جگر کو گول اس لیے بنایا تاکہ معدے کی سنگینی اپنا بوجھ اس پر ڈال کر زہریلے بخارات کو خارج کر دے۔ پھر آخر میں آپ نے آخری سوال کا جواب دیا اور آپ فرمایا، گھٹنے کا پیالہ آگے کی طرف اس لیے ہے تاکہ آدمی بآسانی راہ پہ چل سکے، ورنہ راستہ چلنا مشکل ہو جاتا۔ یقیناً دوستوں، ایسے لوگوں کا علم اللہ پاک کی خاص عنایت اور کرم کا نتیجہ ہوتا ہے۔ حضرت امام جعفر صادق اہل بیت علیہ السلام کے روشن چراغ ہیں۔ برکت کی خاطر میں ایک قول آپ کا کوٹ کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، تم اپنے آبا یعنی بزرگ والدین کے ساتھ نیکی کرو، تمہاری اولاد تمہارے ساتھ نیکی کرے گی۔ تم لوگوں کی عورتوں سے عفت برتو تو تمہاری عورتوں سے عفت برتی جائے گی۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں سرکار دو عالم سرور کائنات روح کا قرار ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور اہل بیت خاندان نبی کی محبت اور صحابہ کرام اولیاء کرام کی محبت اور عقیدت عطا فرمائے، آمین بجاہ نبی الکریم۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو آپ
ان پہ کومنٹس اور لائک ضرور کریں. شکریہ.